سو برس تک مردہ رہے پھر زندہ ہو گئے اکثر مفسرین کے نزدیک یہ واقعہ حضرت عزیر بن شرفیہ علیہ السلام کا ہے جو بنی اسرائیل کے ایک نبی ہیں واقعہ کی تفصیل یہ ہے کہ جب بنی اسرائیل کی بدعن والیاں بہت زیادہ بڑھ گئیں تو ان پر خدا کی طرف سے یہ عذاب آیا کہ بخت نصر بابری ایک کافر بادشاہ نے بہت بڑی فوج کے ساتھ بیت المقدس پر حملہ کر دیا اور شہر کے ایک لاکھ باشندوں کو قتل کر دیا اور ایک لاکھ کو ملک شام میں ادھر ادھر بکھیر کر آباد کر دیا اور ایک لاکھ کو گرفتار کر کے لونڈی اور غلام بنا لیا حضرت عزیر علیہ السلام بھی انہی قیدیوں میں تھے اس کے بعد اس کافر بادشاہ نے پورے شہر بیت المقدس کو توڑ پھوڑ کر مسمار کر دیا اور بالکل پیرانہ بنا ڈالا بخت نصر کون تھا قوم امارکا کا ایک لڑکا ان کے بت نصر کے پاس لا لاوارث پڑا ہوا ملا چونکہ اس کے باپ کا نام کسی کو نہیں معلوم تھا اس لیے لوگوں نے اس کا نام بخت نسل یعنی نسل کا بیٹا رکھ دیا خدا کی شان یہ لڑکا بڑا ہو کر بادشاہ کی طرف سے سلطنت بابل پر گورنر مقرر کیا گیا پھر یہ خود دنیا کا بہت بڑا بادشاہ ہو گیا کچھ دنوں کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام جب کسی طرح بخت نصر کی قید سے رہا ہوئے تو ایک گدھے پر سوار ہو کر اپنے شہر بیت المقدس میں داخل ہوئے اپنے شہر کی ویرانی اور بربادی دیکھ کر ان کا دل بھر آیا اور وہ رو پڑے چاروں طرف چکر لگایا مگر انہیں کسی انسان کی شکل نظر نہیں آئی ہاں یہ دیکھا کہ وہاں کے درختوں پر خوب زیادہ پھل آئے ہیں جو پک کر تیار ہو چکے ہیں مگر کوئی ان پھلوں کو توڑنے والا نہیں ہے یہ منظر دیکھ کر نہائے کی حسرت و افسوس کے ساتھ بے اختیار آپ علیہ السلام کی زبان مبارک سے یہ جملہ نکل پڑا انا ہی حاضی اللہ ہی حاضیہ یعنی اس شہر کی ایسی بربادی اور ویرانی کے بعد بھلا کس طرح اللہ تعالی پھر اس کو آباد کرے گا پھر آپ علیہ السلام نے کچھ پھلوں کو توڑ کر تناول فرمایا اور انگوروں کو نچوڑ کر اس کا شیرہ نوش فرمایا پھر آپ علیہ السلام نے کچھ پھلوں کو توڑ کر تناول فرمایا اور انگوروں کو نچوڑ کر اس کا شیرہ نوش فرمایا پھر بچے ہوئے پھلوں کو اپنے تھیلے میں ڈال دیا اور بچے ہوئے انگور کے شیرہ کو اپنی مشک میں بھر لیا اور اپنے گدھے کو ایک مضبوط رسی میں باندھ دیا اور پھر آپ علیہ السلام ایک درخت کے نیچے لی کر سو گئے اور اسی مہیم کی حالت میں آپ علیہ السلام کی وفات ہو گئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے درندوں پرندوں چرندوں اور جنوں ان سب کی آنکھوں سے آپ کو اوجھل کر دیا کہ کوئی بھی آپ کو نہ دیکھ سکے یہاں تک کہ ستر برس کا زمانہ گزر گیا تو ملک فارس کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ اپنے لشکر کے ساتھ بیت المقدس کے اس پیرانے میں داخل ہوا اور بہت سے لوگوں کو یہاں لا کر بسایا اور شہر کو پھر دوبارہ آباد کر دیا اور بچے کچے بنی اسرائیل کو جو اطراف و جوانت میں بکھرے ہوئے تھے سب کو بلا بلا کر اس شہر میں آباد کر دیا اور ان لوگوں نے نئی نئی عمارتیں بنا کر اور قسم قسم کے باغات لگا کر اس شہر کو پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت اور بار بنا دیا جب حضرت عزیر علیہ السلام کو پورے ایک سو برس وفات کی حالت میں ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندہ فرمایا تو آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ گدا مر کر سڑ کر اس کی سفیر گلی سڑی ہڈیاں ادھر ادھر بکھری پڑی ہیں مگر تھیلے میں رکھے ہوئے پھل اور مشق میں رکھا ہوا انگور کا شیرہ بالکل بھی خراب نہیں ہوا ہے نہ پھلوں میں کوئی تغیر نہ شیرے میں کوئی باس یا مزگی پیدا ہوئی ہے اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اب بھی آپ کے سر اور داڑھی کے بار کالے ہی ہیں اور آپ علیہ السلام کی عمر وہی چالیس برس کی اب بھی ہے آپ علیہ السلام حیران ہو کر سوچ بچار میں پڑے ہوئے تھے کہ آپ پر وہی اتری اور اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سے دریافت فرمایا کہ اے ازیر آپ کتنے دنوں تک یہاں رہے علیہ السلام نے یہ خیال کر کے کہ میں صبح کے وقت سویا تھا اور اب عصل کا وقت ہو گیا ہے یہ جواب دیا کہ میں دن بھر یا دن بھر سے کم سوتا رہا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں اے عزیر تم پورے ایک سو برس یہاں ٹھہرے رہے اب تم ہماری قدرت کا نظارہ کرنے کے لیے ذرا اپنے گدے کو دیکھو اس کی ہڈیاں گل سڑ کر بکھر چکی ہیں اور اپنے کھانے پینے کی چیزوں پر نظر ڈالو کہ ان میں کوئی خرابی اور بگاڑ نہیں پیدا ہوا ہے پھر ارشاد فرمایا کہ اے عزیر اب تم دیکھو کہ कि کس طرح ہم ان ہڈیوں کو اکھٹا کر کے اور ان پر گوشت پوش چڑھا کر اس گدے کو زندہ کرتے ہیں چنانچہ حضرت عزیر علیہ السلام نے دیکھا کہ اچانک بکری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ایک دم تمام ہڈیاں جمع ہو کر اپنے اپنے جوڑ سے مل کر گدے کا ڈھانچہ بن گیا اور لمحہ بھر میں اس ڈھانچے پر گوشت پوشت بھی چڑھ گیا اور گدا زندہ ہو کر اپنی بولی بولنے لگا یہ دیکھ کر حضرت عزیر علیہ السلام نے بلند آواز سے یہ کہا کہ ترجمہ یعنی میں یقین اور ایمان رکھتا ہوں کہ اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے اس کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام شہر کا دورہ فرماتے ہوئے اس جگہ پہنچ گئے جہاں ایک سو برس پہلے آپ کا مکان تھا تو نہ کسی نے آپ علیہ السلام کو پہچانا اور نہ آپ نے کسی کو پہچانا ہاں البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت ہی بوڑھی اور اپاہج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہوئی ہے جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا تھا آپ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ کیا یہی عزیر کا مکان ہے تو اس نے کہا کہ جی ہاں پھر بڑھیا نے کہا کہ عزیر کا کیا ذکر ہے ان کو تو سو برس ہو گئے کہ وہ بالکل ہی لاپتہ ہو چکے ہیں یہ کہہ کر بڑھیا رونے لگی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بڑھیا میں ہی ہوں یہ کہہ کر بڑیا رونے لگی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بڑیا میں ہی عزیر ہوں مجھ کو اللہ تعالیٰ نے ایک سو برس مردہ رکھا کہ مجھ کو زندہ فرما دیا ہے اور میں اپنے گھر آ گیا ہوں تو بڑیا نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام تو ایسے پاکمال تھے کہ ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی اگر آپ واقعی حضرت عزیر ہیں تو میرے لیے دعا کر دیجئے کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میرا فالش اچھا ہو جائے حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کر دی تو بڑھیا دیکھنے والی ہو گئی یعنی اس کی آنکھیں بالکل ٹھیک ہو گئیں اور اس کا فالش بھی اچھا ہو گیا پھر اس بڑھیا نے غور سے آپ کو دیکھا تو پہچان لیا اور وہ اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ یقیناً حضرت ازیر علیہ السلام ہی ہیں پھر وہ بڑھیا آپ علیہ السلام کو لے کر بنی اسرائیل کے محلہ میں گئی اتفاق سے وہ سب لوگ ایک مجلس میں جمع تھے اور آپ کے چند پوتے بھی تھے جو سب بوڑے ہو چکے تھے بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگو بلا شبہ یہ حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں مگر کسی نے بھی بڑھیا کی بات کو صحیح نہیں مانا اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا کہ میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا نشان تھا جو چاند کی شکل کا تھا چنانچہ آپ نے اپنا کتا اتار کر دکھایا تو وہ نشان موجود تھا پھر لوگوں نے کہا کہ حضرت عزیر کو تو تو رات زبانی یاد تھی اگر آپ عزیر ہیں تو زبانی تو رات پڑھ کر سنائیے آپ علیہ السلام نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تو رات پڑھ کر سنا دی بخت نصر بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت چالیس ہزار تو کی عالموں کو چن چن کر قتل کر دیا تھا اور تو کی کوئی جلد بھی اس نے زمین پر پاکی نہیں چھوڑی تھی اب یہ سوال پیدا ہوا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے تو رات صحیح پڑھی ہے یا نہیں تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے کہ جس دن ہم لوگوں کو بخت نسل نے گرفتار کیا تھا اس دن ایک ہی میں ایک انگور کی بیل کی جڑ میں تو ریت کی ایک جلد دفن کر دی گئی تھی اگر تم لوگ میرے دادا کے انگور کی جگہ کی نشاندہی کر دو تو میں تو کی ایک جلد برآمد کر دوں گا اس وقت پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جو تو پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کے اور زمین کھود کر تو کی جلد نکال لی تو وہ حرف باہر حضرت عزیر علیہ السلام کی زبانیں یاد کی ہوئی تو راہ کے مطابق تھی۔ یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرہ دیکھ کر سب لوگوں نے ایک زبان ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ بے شک حضرت عزیر علیہ السلام یہی ہیں اور یقیناً یہ خدا کے بیٹے ہیں چنانچہ اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ عقیدہ یہودیوں میں پھیل گیا کہ معاذ اللہ حضرت عزیر خدا کے بیٹے ہیں چنانچہ آج تک دنیا بھر کے وہ لوگ اسی بادل عقیدہ پر جمع ہوئے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام کے بیٹے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورہ باقارہ میں اس واقعہ کو ان لفظوں میں بیان کروایا ہے ترجمہ یا اس ازیر کی طرح جو ایک بستی یعنی بیت المقدس پر گزرے اور وہ اپنی چھتوں کے بل گری پڑی تھی تو انہوں نے کہا کہ اس بستی کو اس کی موت کے بعد اللہ تعالیٰ کیوں کر آباد کرے گا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں سو برس تک مردہ رکھا پھر ان کو زندہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کتنے دن یہاں ٹھہرے تو انہوں نے کہا کہ دن بھر ٹھہرا ہوں یا کچھ کم تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں آپ کو ایک سو برس یہاں ٹھہرے ہیں اور آپ اپنے کھانے اور پینے کی چیز کو دیکھ لیجیے کہ وہ سڑی نہیں ہے اور اپنے گدھے کو دیکھیے جس کی ہڈیاں تک سلامت نہ رہیں اور اس لیے ہوا کہ ہم آپ کو لوگوں کے لیے اللہ کی نشانی بنا دیں سورہ پاکارا رپور نمبر پینتیس اور اس لیے ہوا کہ ہم آپ کو لوگوں کے لیے اللہ کی نشانی بنا دیں اور ان ہڈیوں کو دیکھو کہ کیوں کر ہم انہیں اٹھا دیتے ہیں اور پھر انہیں گوشت پہناتے ہیں جب یہ معاملہ ان پر ظاہر ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ میں خوب جانتا ہوں اللہ سب کچھ کر سکتا ہے ہدایت نمبر ای. ان آیتوں میں صاف صاف موجود ہے کہ ایک ہی جگہ پر ایک ہی آب و ہوا میں حضرت عزیر علیہ السلام کا گدا تو مر کر گل سڑ گیا اور اس کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گئیں مگر پھلوں اور انگور کشیرہ اور خود حضرت عزیر علیہ السلام کی ذات میں کسی قسم کا کوئی تقیر نہیں ہوا یہاں تک کہ سو برس میں ان کے بال بھی سفید نہیں ہوئے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایک ہی قبرستان کے اندر ایک ہی آب و ہوا میں اگر بعض مردوں کی داشیں گل سڑ گل فنا ہو جائیں اور بعض بزرگوں کی لاشیں سلامت رہ جائیں اور ان کے کفن بھی میں لینا ہوں ایسا ہو سکتا ہے بلکہ بہت بار ایسا ہوا ہے اور حضرت عزیر علیہ السلام کا یہ پرانی واقعہ اس کی بہترین دلیل ہے نمبر دو بیت المقدس کی تباہی اور ویرانی دیکھ کر حضرت عزیر علیہ السلام غم میں ڈوب گئے اور فکر مند ہو کر یہ کہہ دیا کہ اس شہر کی بربادی اور ویرانے کے بعد کیوں کر اللہ تعالیٰ اس شہر کو دوبارہ آباد فرمائے گا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اپنے وطن اور شہر سے محبت کرنا اور الفت رکھنا یہ سوال ہے اور اللہ والوں کا